बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं ईसा नकवी। इसराइल ने अपने खुफिया इदारे, अपनी टॉप इंटेलिजेंस एजेंसी मोसाद के नए सरबराह की तैनाती कर दी है। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि डेविड बार्निया, डायरेक्टर डेविड बार्निया, जिसको नया सरबराह बनाया गया है मोसाद का, ये शख्स कौन है, इसने अब तक इसराइल के लिए सबसे अहम काम क्या सरअंजाम दिया है, जिसकी बुनियाद पर इसको मोसाद का नया चीफ लगाया गया है। और चीफ बनते ही मोसाद का इसने जो अपने टारगेट्स वाजे किए हैं, जिनका ऐलान किया है, उससे ये अंदाज़ा लगाना मुश्किल नहीं कि आने वाले दिनों में किस किस्म की डेवलपमेंट्स देखने को मिलेगी। मशरक़ी वस्ता के जो ममालिक हैं, मिडल ईस्टर्न कंट्रीज़, पर्शियन गल्फ़ में मौजूद जो ममालिक हैं, और ओवरऑल जो खलीजी ममालिक हैं, वहाँ पर किस किस्म की डेवलपमेंट्स देखने को मिल सकती हैं। पहले मोसाद के हवाले से थोड़ा सा सुन लीजिए। मोसाद वाहिद इंटेलिजेंस एजेंसी नहीं है इसराइल की। इसराइल में दो मज़ीद इंटेलिजेंस एजेंसी ऑपरेट करती हैं। शिन बेत जो उनकी इंटरनल सिक्योरिटी के मामलात को देखती है, और जो उनकी मिलिट्री इंटेलिजेंस है अमन। ये तीन एजेंसीज, लेकिन इनमें सबसे ज़्यादा इम्तियाज़ और सबसे ज़्यादा पावर्स जिसको हासिल हैं वो मोसाद है। मोसाद इंटरनेशनली भी ऑपरेट करती है, और अगर आप इसके बारे में जाकर थोड़ा सा सर्च करें तो आपको अंदाज़ा होगा कि जो कोवर्ट ऑपरेशंस हैं, खुफिया ऑपरेशंस हैं, उसके साथ ही इंटेलिजेंस गैदरिंग का काम और काउंटर टेररिज्म ऑपरेशंस करती है मोसाद। और मोसाद का किसी डॉक्यूमेंट में इस किस्म का कोई ऑब्जेक्टिव, डिफाइंड ऑब्जेक्टिव, पर्पस, रोल, मिशंस क्या है इसके, इसको कितनी पावर्स हासिल हैं या इसका बजट कितना है, वो डॉक्यूमेंटेड नहीं है। इसराइल के कानून और इसराइल के आइन से इसको इस्तिस्ना हासिल है, लिहाजा इसको इसराइल में मौजूद या इसराइल में डीप स्टेट का दर्जा हासिल है। और अगर आप इसके एम्प्लॉयज़ की बात कर लें तो तकरीबन 7,000 एम्प्लॉयज़ हैं जो डायरेक्टली, जिनके पास कॉन्ट्रैक्ट्स मौजूद हैं और वो काम करते हैं मोसाद के लिए। जाहिर है कि आपको मालूम है कि जो इंटेलिजेंस वर्ल्ड है वो डिफरेंटली ऑपरेट करती है। बहुत सारे लोग उनका डॉक्यूमेंट्स में मौजूद नहीं होते वो, लेकिन वो फिर भी उस इदारे के लिए काम कर रहे होते हैं। तो इतनी बड़ी तादाद में एम्प्लॉयज़ होने का मतलब वाज़े है कि जिस तरीके से दुनिया में मुख्तलिफ बड़ी इंटेलिजेंस एजेंसीज़ हैं, जिनमें CIA शामिल है, अमेरिका की, बरतानिया की MI6, पाकिस्तान की ISI, इंडिया की रिसर्च एंड एनालिसिस विंग रॉ, इसी तरह मोसाद जो है वो दुनिया की बड़ी एजेंसियों में इसका शुमार होता है। और एक चीज़ जिसको कहा जा सकता है कि स्पेशलाइज्ड है इसमें मोसाद, वो है असैसिनेशंस। दुनिया में बड़ी बड़ी असैसिनेशंस के पीछे मोसाद का हाथ है। जाहिर है कि इसको ओपनली तस्लीम नहीं किया जाता, लेकिन ये चीज़ें इंफॉर्मेशन डोमेन में अवेलेबल होती हैं कि किस कत्ल के पीछे, किस टॉप प्रोफाइल असैसिनेशन के पीछे किस एजेंसी का हाथ है या हो सकता है। इसराइल जो है वो असैसिनेशंस में वैसे भी मशहूर है। इस सारे मामले पर कि ये शख्स कौन है, उससे पहले मैं आपको थोड़ा सा ये बता दूं कि गुज़श्ता 5 साल इसराइल के जो मोसाद है, मोसाद के चीफ थे योसी कोहन। योसी कोहन के दौर में बड़ी बड़ी डेवलपमेंट्स हुई, जिनमें अगर टॉप ऑफ द लिस्ट कहा जा सके तो मैं 3 आपको गिनवा देता हूँ। इस साल 2020 में ईरान के टॉप न्यूक्लियर साइंटिस्ट मोहसिन फ़खरीज़ादे को ईरान में ही असैसिनेट किया गया। उस वक्त योसी कोहन सरबराह थे और मोसाद का इसमें इस असैसिनेशन में हाथ था। इसका ओपन ऑब्जेक्टिव है कि ईरान को न्यूक्लियर ताकत नहीं बनने देना। साल 2020 में 3 जनवरी को आपको याद होगा कि बगदाद के एयरपोर्ट के बाहर मेजर जनरल कासिम सुलेमानी, जो कि पासदारान इनकलाब के सरबराह हैं, और अबू मेहदी अल मुहंदिस, इनकी असैसिनेशन हुई। और उससे चंद रोज़ पहले योसी कोहन ने एक टेलीविज़न चैनल को इंटरव्यू दिया था, जहां पर उन्होंने कहा था कि ये इम्पॉसिबल नहीं है मेजर जनरल कासिम सुलेमानी को मारना। और इसके हवाले से पहले भी, क्योंकि मोसाद अटैम्प्ट्स कर चुका था, अगरचे इसको ऑपरेशन को सरंजाम जो है वो अमेरिका ने दिया, अमेरिका इसमें शामिल था, लेकिन ये भी जो है वो मालूमात इंफॉर्मेशन डोमेन में अवेलेबल हैं और वाइडली एक्नॉलेज या एक्सेप्ट की जाती हैं। इस पर यकीन किया जाता है कि मोसाद इस असैसिनेशन में भी शामिल थी। इसके बदले में आपको याद है कि खित्ते में बिल्कुल जंग के बादल छा गए थे। ईरान ने मस्जिद जामकरान पर सुर्ख परचम लहराया, इंतकाम लेने का ऐलान किया। इराक़ में मौजूद मुख्तलिफ अमेरिकन टारगेट्स को निशाना भी बनाया गया। और फिर उसके बाद ईरान ने 2 मिज़ाइल बनाए। एक जो बैलिस्टिक मिज़ाइल है, जिसका नाम उन्होंने मेजर जनरल कासिम सुलेमानी के नाम पर रखा, और जो क्रूज़ मिज़ाइल बनाया उसका नाम अबू मेहदी अल मुहंदिस के नाम पर रखा। तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि जब मोसाद ऑपरेट करती है, कोई काम करती है, तो फिर उसके रिपरकशंस क्या होते हैं इस रीजन में, इस खित्ते में। और ईरान के जो इन मिज़ाइल्स हैं, इन मिज़ाइल्स में बैलिस्टिक मिज़ाइल जो है वो रेंज
اسرائیل جو ہے وہ ان کے بیلسٹک میزائل کی رینج میں آتا ہے۔ سال 2018 کے حوالے سے نیتن یاہو جو کہ سابق وزیر اعظم ہیں اسرائیل کے، وہ اور جو ایجنسی ہے موساد جو سب سے زیادہ پرائیڈ جس آپریشن میں لیتی ہے، وہ 2018 میں جنوری کے مہینے میں انہوں نے دعویٰ کیا کہ جو ایران کی خفیہ آرکائیوز ہیں نیوکلیئر پروگرام کے حوالے سے، ان تک رسائی حاصل کر لی ہے، ان کو چرا لیا ہے موساد نے، اور اسی کی بنیاد پر پھر ڈونلڈ ٹرمپ نے سال 2018 میں جو ان کی ڈیل تھی ایران کے ساتھ، نیوکلیئر ڈیل جس کو جوائنٹ کمپریہنسو پلان آف ایکشن کہا جاتا ہے، اس سے جو ہے وہ باہر نکل گئے تھے۔ ڈونلڈ ٹرمپ اس ڈیل کو ختم کر دیا تھا۔ اب ڈیوڈ بارنیا جس کو سربراہ لگایا گیا، 56 سال ان کی عمر ہے، 1996 میں انہوں نے جوائن کیا تھا جو موساد ہے اس کو ایک کیس آفیسر کے طور پر، اور پھر مختلف مراحل سے گزرتے ہوئے 2013 آنورڈ جو ہے وہ ان کا جو کریئر ہے اس میں نظر آتا ہے کہ یہ اہم ترین لوگوں میں اسرائیل میں شمار ہونے لگے ہیں۔ اور گزشتہ تقریباً 4-5 سال کے عرصے سے، یا شاید تقریباً 7 سال کے عرصے سے، ڈیوڈ بارنیا جو ہیں وہ ڈیپٹی کے طور پر، نمبر 2 کے طور پر کام کر رہے تھے موساد میں۔ لیکن جو سب سے زیادہ چیز ان کے بارے میں مشہور ہے وہ یہ کہ انہوں نے اپنے کریئر کے دوران اور حالیہ تقریباً 1 دہائی میں موساد میں جتنی بھرتیاں ہوئی ہیں، جتنے ان کے انٹرنیشنل آپریٹیوز ہیں، جتنے ان کے ایسٹس موجود ہیں، جتنے ان کے جاسوس مختلف ممالک میں موجود ہیں اور اسرائیل میں رہ کر جو آپریٹ کرتے ہیں، وہ تمام کے تمام ان کے ہاتھ سے بھرتی ہوں۔ ان کے انٹرویوز انہوں نے خود کیے ہیں۔ یہ ٹاپ ریکروٹر تصور ہوتے ہیں کہ یہ اس حوالے سے بہت تیز ہے کہ پہچان رکھتے ہیں کس شخص میں کس قسم کی ایبلٹی موجود ہے۔ تو بہت ساری جو بھرتیاں کی گئی ہیں موساد میں وہ انہوں نے خود کی ہیں، ان کو بذات خود یہ جانتے ہیں، ان کے ساتھ ان کا ایک ذاتی تعلق، اگر آپ اس کو نہ بھی کہیں لیکن ایک پروفیشنل ریلیشن شپ ضرور ہے۔ اور یہ شخص اب ان تمام لوگوں کی سربراہی کرے گا جن کو بھرتی اس شخص نے کیا تھا۔ ساتھ ہی یہ جو شخص ہے ڈیوڈ بارنیا، اس کے حوالے سے ایک اور چیز جو اس نے آتے ہی اعلان کیا ہے، جو چیزیں اس نے سامنے رکھی ہیں، اس کی سٹیٹمنٹ میرے سامنے موجود ہے، وہ میں آپ کو ریڈ آؤٹ بھی کر دوں گا۔ مختلف پوسٹ پہ یہ کام کرتا رہا ہے، اور پھر اس نے آنے کے بعد جو ہے سب سے پہلے تو کوہن نے جو یوسی کوہن ایک تقریب ہوئی جہاں پر نیتن یاہو بھی موجود تھے، اس میں یوسی کوہن کو ایک ایوارڈ بھی دیا گیا۔ اس وقت جو یوسی کوہن ہے اس نے یہ کہا کہ اسرائیل کو ضرورت ہے کہ اب مزید سٹیپ اپ کرے، کیونکہ اس وقت جو ریجنل سینیریو ڈیولپ ہو رہا ہے اس میں ایران اور امریکہ ایک مرتبہ پھر ٹاکس کر رہے ہیں، انگیج کیا ہوا ہے امریکہ نے ایران کو نیوکلیئر پروگرام کے حوالے سے، اور ممکنہ طور پر کوئی نیوکلیئر ڈیل طے پا سکتی ہے ایران اور امریکہ کے درمیان، جس کی بنیاد پر اسرائیل یہ سمجھتا ہے کہ اگر یہ ڈیل ہو جاتی ہے تو ایران کی راہ ہموار ہوگی ایٹم بم بنانے کے حوالے سے۔ اور جو یوسی کوہن کا اعلان ہے اور اس کے بعد جس قسم کی سٹیٹمنٹ آئی ہے، اس کے بعد اب انٹرنیشنل میڈیا میں جو سب سے زیادہ تبصرہ چل رہا ہے وہ یہ کہ آنے والے دنوں میں ایران میں مزید اسیسینیشنز ہو سکتے ہیں، اور خاص طور پر جو ایران کے نیوکلیئر پروگرام سے جڑے ہوئے لوگ ہیں ان کو ٹارگٹ کیا جا سکتا ہے۔ یوسی کوہن کے ہی دور میں جو نتانز کی نیوکلیئر فیسلٹی ہے، ایران کی انڈر گراؤنڈ فیسلٹی ہے، اس کو بھی متعدد مرتبہ ٹارگٹ کیا گیا، اور ہر مرتبہ یہ نام آیا کہ اس کے پیچھے موساد کا ہاتھ تھا، موساد اس میں انوالوڈ تھا۔ کوہن highlighted the need to step up Israel's activities against Iran in order to make it realize that crossing the lines will cost it immense damage۔ نیتن یاہو نے پھر جب سپیچ کی اس نومینیشن کے حوالے سے، اس میں انہوں نے کہا کہ ایران جو ہے اس کو نیوکلیئر آرمز کے حصول، جو ایٹمی ہتھیار ہے اس کے حصول سے روکنا ہوگا۔ یہ پیراماؤنٹ جو سب سے امپورٹنٹ مشن ہے ڈیوڈ بارنیا کا، وہ یہ ہوگا کہ ایران کو نیوکلیئر ہتھیار کے حصول سے روکنا ہے، چاہے اس کے لیے اسیسینیشنز کرنی پڑیں، کوورٹ آپریشنز کرنے پڑیں، اوورٹ آپریشنز کرنے پڑیں، یا کسی بھی قسم کا کام کرنا پڑے، لیکن جو فرسٹ اور پرائم ٹارگٹ ہے وہ ہے ایران، اور نمبر 2 پہ جس ٹارگٹ کو لاک کیا گیا ہے وہ ہے حماس، جو حالیہ
جس قسم کی بربریت اسرائیل کی جانب سے کی گئی، لیکن اپنے ٹارگٹس کو مکمل طور پر حاصل نہیں کر سکا اسرائیل۔ حماس کو مزید ڈیمیج کرنے کے لیے جو ذمہ داری ہے وہ ڈیوڈ بارنیا کو سونپی گئی ہے، اور ساتھ ہی حماس اور ایران ان کے جو حوالے سے نرم گوشہ رکھنے والے جو ان کے سپورٹرز ہیں، ان کو تعاون کرتے ہیں، چاہے وہ ممالک ہوں، چاہے وہ انڈیویجولز ہوں، چاہے وہ ادارے ہوں، ان کے خلاف بھی اوپنلی یہ اطلاعات انہوں نے تقریباً اسی طریقے سے واضح کر دیا ہے کہ موساد ان تمام کو بھی ٹارگٹ کرے گی۔ تو یہ صورتحال ہے جو اس خطے میں ڈیولپ ہو رہی ہے۔ امریکہ بات چیت کر رہا ہے، دوسری جانب اگر سعودی عرب کی بات کر لیں، سعودی عرب اور ایران وہ بھی بات چیت میں مصروف ہیں۔ عراق کے شہر بغداد میں کچھ ملاقاتیں ہوئی ہیں، کچھ مزید، اور اس کے حوالے سے دونوں ممالک نے، سعودی عرب ہو یا ایران، دونوں نے اس بات کو تسلیم کیا کہ ہاں بات چیت چل رہی ہے، اور لائکلی ایک ورکنگ ریلیشن شپ ڈیولپ ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے ایران اور سعودی عرب کے درمیان۔ اس سارے سینیریو میں موساد کا نیا چیف ایک نئے وزیر اعظم کی موجودگی میں، جو کہ ٹیک اوور کر چکے ہیں، ان کی موجودگی میں کس طریقے سے آپریٹ کرے گا یہ آنے والے دنوں میں دیکھنا ہوگا۔ اس کے ہمارے خطے پہ اثرات آتے ہیں، جس طریقے سے میجر جنرل قاسم سلیمانی کے اسیسینیشن کے بعد جو صورتحال بنی تھی لامحالہ پاکستان پر بھئی، اس کا اثر آتا اگر وہ ایک فل سکیل وار میں کنورٹ ہو جاتی۔ آنے والے دنوں میں یہ سچویشن انفولڈ ہوگی، اس کو اپنے چینل پر کور کرتا رہوں گا انشاءاللہ۔ اگلی ویڈیو میں آپ کے ساتھ ملاقات ہوگی، مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔